बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। इस वक्त मौजूद हूँ पेशावर प्रेस क्लब में। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार शमीम शाहिद साहब। गुज़श्ता 2-4 दिनों में दो ऐसे अहम डेवलपमेंट सामने आए हैं जिनका इस खित्ते के अमूमी सूरत हाल पर गहरे असरात मुरतब होते हैं और होते रहे हैं और आइंदा भी हो सकते हैं। एक जो जिसका ताल्लुक़ यहाँ की जो अमन व अमान की सूरत हाल से मुतल्लिक़ हैं। पाक अफ़गान बॉर्डर से एक अमेरिका को मतलूब एक शख्स थे शरीफुद्दीन साहब, वो गिरफ़्तार हो गए हैं। शरीफुल्लाह साहब वो कब गिरफ़्तार हुए हैं, कैसे गिरफ़्तार हुए हैं, इस हवाले से हम शमीम शाहिद साहब से उनकी मालूमात जानेंगे। दूसरा, अमरीकी सदर ट्रंप ने एक ख्वाहिश का इज़हार किया है, बल्कि अमली इक़दामात की तरफ भी वो आ रहे हैं कि वो जो अमेरिकन असलहा जो कि इनख़ला के वक्त अमरीकी ट्रूप्स ने अफ़गानिस्तान में छोड़ के गए थे, जो कि तालिबान के हाथों लगे हैं, चाहे वो अफ़गान तालिबान हो या TTP हो, तो वो वापस लेने के उनके जो अज़ाइम हैं ये किस हद तक ये बामल है, वो काबिल अमल उनका एक इरादा है। तो इस हवाले से हम शमीम शाहिद साहब से जानते हैं। थैंक यू सर। जैसा कि मैंने अपनी इंट्रो में बता दिया कि दो अहम ये डेवलपमेंट सामने आए हैं। सबसे पहले जो ये शरीफुल्लाह साहब जो हैं, इनकी गिरफ़्तारी, ये सर कौन है ये शख्स और ये कब गिरफ़्तार हुए और कैसे गिरफ़्तार हुए? शुक्रिया जी। देखिए 4 मार्च और 5 मार्च की जो दरमियानी शब पाकिस्तान में, तो उसी वक्त तो कांग्रेस से स्टेट ऑफ हानर का खिताब था डोनाल्ड ट्रंप साहब का, और उससे पहले मतलब न किसी को शरीफुल्लाह का नाम याद था, न पाकिस्तान ने कहा था कि हमने गिरफ़्तार किया है। बल्कि जब ट्रंप साहब ने अपने इस खिताब में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और कहा कि काबुल एयरपोर्ट पर जो 15 अगस्त 2021 को बम धमाके हुए थे, तो उसका जो अहम मुलज़िम था, अहम दहशतगर्द था, वो गिरफ़्तार हो गया। तो ये मतलब उससे पहले किसी को मालूम नहीं था। ताहम बाद में जब हमने तहकीक की और इधर उधर की मालूमात इकट्ठे किए, तो इसमें कोई शक नहीं है कि शरीफुल्लाह का ताल्लुक़ जो था वो दाइश से था और दाइश से है। और ये बंदा जो था, ये जब 2015-2014 में शाम में और इराक़ में जो दाइश की सरगर्मियाँ थी वो नाकाम हो गई बशार अल-असद के ख़िलाफ़, तो ये लोगों ने दोबारा अफ़गानिस्तान आकर और यहाँ पर दाइश की सरगर्मियाँ तेज़ हो गई। और दाइश में कोई और नहीं थे, वही जो TTP के लोग थे, जिसमें वो जो एक तर्जुमान था, कुछ कमांडर थे, वो चले गए और दाइश वहाँ पर एक तंजीम की शक्ल में दाइश खुरासान एक तंजीम कायम हुई। और इसमें ज़्यादातर पाकिस्तानी थे। उसकी जो 40 रुकनी शूरा थी, तो उसमें एक वक्त में 22 अफराद का ताल्लुक़ जो था वो पाकिस्तान से था, जबकि 18 जो थे वो अफ़गानिस्तान, सेंट्रल एशिया और दीगर ममालिक से था। हिंदुस्तान भी था उसमें, एक कश्मीर का भी बंदा था। तो ये था। और जब इन्होंने बहुत ज़्यादा 2016 में, 2017 में, 18 में इनकी दाइश की ये जो निंगरहार सूबा है, कुनड़ है, नूरिस्तान है, लोगर है, लग़मान है, इसमें इनकी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा हो गई और इसने बहुत ज़्यादा लोगों को वहाँ पर कत्ल कर दिया। इवन कि इन्होंने एक ये जो अचीन ज़िला है निंगरहार में, वहाँ पर इन्होंने एक पूरी जरगी के लोगों को एक बारूद ज़मीन में दफन कर दिए और लोगों को उस पर खड़ा कर दिया। और वहाँ पर वो बत्ती जिस तरह ये हम माइनिंग में इस्तेमाल, उसी तरह उन्होंने एक वो कर दिया, मगर बहुत ज़्यादा घिनौनी किस्म की जराइम थी। बहरहाल 2019 में अमेरिकन और अफ़गान गवर्नमेंट इन्होंने फैसला किया कि हम इनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन कर रहे हैं। और ये बात से हैरानगी कि उस वक़्त उस ऑपरेशन की हिमायत भी तालिबान ने की थी, जो अफ़गान तालिबान थे उन्होंने भी इसकी हिमायत की थी। तो उसमें जो कार्रवाइयाँ हुई, ये मार्च में शुरू हुआ था, वही जुलाई तक जारी था। तो इस दौरान इनकी बहुत ज़्यादा लोग गिरफ़्तार हो गए। 2700 इनके बच्चे और ख़वातीन जो थे, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से था, ये भी गिरफ़्तार हुई थी। बहुत ज़्यादा, तकरीबन 3000 से ज़ायद इनके कमांडर जंगजू गिरफ़्तार हुए। कुछ को काबुल में गिरफ़्तार किया। कुछ इनके जो लीडर थे, उस वक़्त इनका जो सरबराह था, उसका नाम असलम फारूकी था, उस भी पाकिस्तान से था। तो वो कंदहार से गिरफ़्तार हुआ था। और उसी के साथ ये जो शरीफुल्लाह साहब है, ये भी 2019 जुलाई में कंदहार से गिरफ़्तार हुआ था, जेल में था। जब तालिबान
15 اگست 2021 کو کابل پر سر اقتدار آ گئے تو انہوں نے جیلوں کے دروازے کھول اور دیے تالے توڑ دیے اور ان لوگوں کو رہائی ملی. تو یہ لوگ رہا ہو گئے. تو یہ بندہ جو تھا یہ ذرا روپوش ہو گیا. اور ستمبر میں اسی سال ستمبر میں 1 مہینے بعد طالبان نے دوبارہ فیصلہ کیا کہ اس میں تو داعش کے لوگ تھے اور ان کو خیال آیا تو انہوں نے دوبارہ ان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا دیا. اور گرفتاری سے بچنے کے لیے جو داعش کے لوگ تھے یہ تتر بتر ہو گئے افغانستان میں. کچھ لوگ جو تھے ان کے بارے میں یہ تھا کہ وہ بلوچستان ہے. اور مستونگ میں جو مبینہ طور پر اطلاعات یہ ہے کہ مستونگ میں انہوں نے ایک کیمپ قائم کر دیا اور یہ یہاں پر رہ رہے تھے. پھر اس شخص کے بارے میں جو پاکستانی حکام کا کہنا ہے کہ ان کو ہم نے 2023 میں گرفتار کیا تھا بلوچستان سے. یہ وہ کنفرم کرتے کہ بلوچستان سے. اچھا سر، یہ ابھی اس گرفتاری پاکستان میں ہوتی ہے، پاکستانی فورسز اس کو گرفتار کرتے ہیں، لیکن جو اعلان کرتے ہیں وہ امریکن صدر کرتے ہیں. یہ اتنا ہائی پروفائل تھا تو ابھی تک پاکستانی سیکورٹی فورسز کی جانب سے اس حوالے سے کوئی واضح بیان نہیں آیا ہے. یہ ہم نے کوشش کی مگر یہ جو ہے وزارت خارجہ وزارت داخلہ کوئی بھی اس پر بیان دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ مطلب ماضی میں بہت زیادہ جو 9/11 کے بعد جو گرفتاریاں ہوئی تھی تو اس کے اعلانات یہاں نہیں ہوتے تھے. اسی وقت بھی مطلب امریکن کو یہ پہنچاتے تھے، امریکن کو ان کو پروفائل دیا جاتا تھا اور وہاں سے وہ اعلان کرتے تھے اگر ضروری سمجھا تو وہ کہتے تھے کہ ہم نے گرفتار کیا. مگر انہوں نے بہت زیادہ واقعات میں انہوں نے ان کی تصدیق بھی نہیں کی. اچھا شمیم صاحب، اب دوسرے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. اچھا، اس میں ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اس پر مطلب یہ جو شریف اللہ ہے اس پر CIA کے ایک عہدیدار نے، سابق عہدیدار نے، انہوں نے اس پر جو رد عمل ظاہر کیا. انہوں نے کہا کہ اس کو مسترد کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو کابل ایئرپورٹ پر حملہ ہوا تھا تو اس میں القاعدہ اور حقانی نیٹ ورک کے لوگ تھے اور اس میں کچھ گرفتاری امریکن نے کی تھی. یہ انہوں نے کہا. افغانستان کی جو سابق نائب صدر ہے امراللہ صالح، اس نے بھی کہا ہے کہ پاکستان نے اس اعلان سے یا اس اقدام سے امریکن کو دھوکہ کرنے کی کوشش کی. اور ایک طالبان کے ایک سابق عہدیدار تھا، ان سے میں نے بات کی تو انہوں نے کہا کہ اس میں امریکن کی بھی اور پاکستان کی بھی سیاسی مجبوریاں ہیں کہ انہوں نے شریف اللہ کے نام سے فائدہ اٹھایا ہے. اور اس نے مجھے یہ کہا کہ اگر آپ دیکھیں تو جو مودی صاحب ہے تو مودی صاحب کو ڈونلڈ ٹرمپ نے بلایا تھا امریکہ، بالکل اس سے پاکستان کو ذرا دھچکا لگا تھا. تو ایک تو پاکستان اسی طرح، دوسری مطلب کلنٹن کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن تھا اس کو تمام ناکامیوں کے لیے، تمام مشکلات کے لیے اس کو مورد الزام ٹھہرایا. تو اس میں ان دونوں کے فائدے تھے. اچھا سر، اب ہم دوسرے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. سر، یہ ٹرمپ کا ایک اعلان یا ایک اس کی خواہش ہے کہ ہم جو امریکن اسلحہ جو افغانستان میں ہم چھوڑ کے آئے تھے ہم دوبارہ وہ حاصل کریں گے. یہ قابل عمل آپ کو نظر آ رہا ہے؟ کیا یہ کر سکے گا امریکہ؟ دیکھیں نا، طالبان جو افغانستان میں اس وقت برسر اقتدار ہے ان کے لیے اور کوئی چارہ نہیں ہے. وہ یہ مطالبے پورے کریں گے مگر کیا دیں گے کیا نہیں دیں گے یہ بات کی بات ہے. اچھا اگر یہ واقعی میں امریکہ اگر یہ کر سکے، اگر اس نے وہ جو اپنا جو اسلحہ جو افغانستان میں ڈمپ تھا یا کہیں پاکستانی طالبان کے ہاتھوں لگے تھے، اگر وہ اسلحہ واپس حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے تو اس سے افغانستان اور اسپیشلی ہمارے اپنے ملک اور صوبے کی امن و امان کی صورتحال پر کوئی اثر پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں نا، بہت زیادہ اسلحہ جو ہے نا، وہ جہاں تک اطلاعات ہے تو وہ تو یہ جو میلیٹنٹ سے خصوصی طور پر پاکستانی حکام اس کا بار بار تذکرہ کر رہے ہیں کہ یہ جو TTP والے ہیں یا دیگر لوگ ہیں تو یہ امریکن اسلحہ استعمال کرتے ہیں. تو اطلاعات یہ ہے کہ بہت زیادہ اسلحہ جو ہے نا، چونکہ اس وقت جب طالبان برسر اقتدار آئے تو اس وقت تو طالبان کے پاس پیسے نہیں تھے اور جو ہمارے TTP والے تھے ان کے پاس پیسہ تھا. تو انہوں نے یہ اسلحہ خریدا ہے. تو اسلحے کی بڑی مقدار جو ہے وہ اب TTP کے ساتھ ہے. یہ دوسری بات یہ کہ اگر یہ کلیکٹ بھی کر دے تو افغانستان کے اندرونی حالات پر، چونکہ اس وقت افغانستان میں امن کوئی مخالف نہیں ہے جس طرح حامد کرزئی کے وقت میں اور ڈاکٹر نجیب کے وقت میں اور یا اشرف غنی کے وقت میں مخالفین تھے، تو ان کے لیے اگر اسلحہ ان لوگوں کو پہنچتا تو پھر نقصان ہوتا ہے. مگر چونکہ وہاں پر اس وقت کوئی
مخالف فریق منظم نہیں کوئی ہے، وارڈ لارڈز وہاں پہ منظم نہیں ہے، بالکل۔ لہٰذا اس سے ان کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ البتہ اس سے جو اگر واقعی انہوں نے یہ کر دیا، اور یہ امریکن بغیر پاکستان کی مدد کی نہیں کر نہیں کر سکتا، سکتے، یہ امریکن بغیر طالبان کی مدد کی نہیں نہیں کر کر سکتا۔ سکتے۔ تو اگر انہوں نے کر دیا تو یہ بڑی کامیابی ہوگی امریکن کے لیے، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ طالبان کی اگر آپ دیکھیں تو طالبان کو میرے خیال میں اور میرے اندازے کے مطابق ایک انٹرم پیریڈ کے لیے برسر اقتدار لائے گئے افغانستان میں، جی یہ مطلب ہے مستقل نہیں ہوگا۔ ہاں۔ اس دوران دیکھیں نا امریکن یا جو دیگر اتحادی ہے وہ یہاں پر مطلب ایسے حالات بنائیں گے کہ یہاں سے جو دہشت گردی کی جو جڑیں ہیں یہ ختم ہو، اچھا صحیح، دہشت گردی کی جو جڑیں ہیں ہاں یہ ختم ہو۔ اچھا تو وہ ظاہر ہے وہ مطلب فیصلے کریں گے، اور وہ اپنی جو سی آئی اے کی جو اسٹریٹجیز ہے یا ان کی جو انٹیلیجنس اسی کے مطابق وہ آگے جائیں گے۔ تھینک یو سر، بڑی مہربانی سر۔ برابر۔